क्लिप आपको सुनना पड़ेगा, ये पूरा सुनिएगा। अगर आप पहले भी सुन चुके हैं, ये आज ही की प्रेस कॉन्फ्रेंस में से मैं शॉर्ट सा क्लिप निकाल के लाया हूं, ये प्लीज सुने, आपको कहानी और खेल समझ आ जाएगा। का रेवेन्यू नीचे चला जाए, आधा परसेंटेज पॉइंट इंटरेस्ट रेट ऊपर चला जाए, एलएनजी का एक कार्गो मिस हो जाए, तो कैंपेन्स चला करती थी, शोज भी नहीं होते थे, बाकायदा मुनज़्ज़म कैंपेन्स चला करती, किस्म किस्म के मईशत दान सामने लाए जाते थे, उनको कभी किसी टॉक शो में बिठाया जाता था, कभी किसी टॉक शो में बिठाया जाता था, कोई एंकर होते थे वो पूरी कैंपेन चलाया करते थे। वो किधर हैं लोग आज? अब आप सबको समझ आई होगी कि उन लोगों को कौन भेजता था, उन लोगों को भी वही भेजता था और आज वो लोग जो हैं वो खामोश बैठे हैं। उनको नज़र नहीं आ रहा कि जब कारोबार जो थे उनके वारे न्यारे हो रहे थे और मईशत 6% पे जा रही थी, तो वो शोज़ करते थे। एक साहब मुझे याद है, वो आते थे, वो कहते थे 1 करोड़ लोग बेरोज़गार हो गए, यानी इकॉनमी 6% पे ग्रो कर रही है, आपकी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग 12% पे ग्रो कर रही है। वो साहब आके कहते थे कि 1 करोड़ लोग बेरोज़गार हो गए, 50 लाख लोग गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए। वो साहब भी अब नज़र नहीं आते आपको। एक साहब होते थे, वो लाल पीले ग्राफ ट्वीट किया करते थे कि मईशत ऐसे चली गई, ऐसे चली गई, वो भी अब हमें नज़र नहीं आते। कोई एंकर होते थे, वो खुद ही मईशत के एक्सपर्ट बन जाते थे, अगले दिन न्यूक्लियर साइंटिस्ट बन जाते थे, वो भी अब हमें नज़र नहीं आते। हालांकि मईशत अब हकीकी तौर पे डूब रही है। तो ये किसने उनके चेहरों के ऊपर पट्टी बांध दी है? वो उनको ज़रा अब सामने आना चाहिए, अपना तज्जिया पेश करना चाहिए ना। इसी तरह जिस तरह हमारे वज़रा गायब हैं जो नहीं बता रहे, एक्चुअली ये वज़रा गायब नहीं है, ये शर्मिंदा हैं। इनकी नालायकी, इनका नकम्मापन, इनकी बेईमानी, ये सब कौम के सामने आ गई है। अब ये मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे। यह आपने कहानी सुनी है। वो कौन था जो ये प्रोग्राम करवाता था? वो कौन था जो माशी बाबों को बिठाता था? आपको ये लगता था, मुझे भी ये लोग बताने की कोशिश करते थे कि नहीं जी, मीडिया पे तो नून लीग का कंट्रोल है। आपने देख लिया है कंपनी किस तरह कंट्रोल करती है सब कुछ। और आपको लगता है कि अपोजिशन में बैठी हुई जमात, जिसके बारे में सो कॉल्ड ये तासुर है कि कंपनी की और उसकी लड़ाई थी, वो जमात अपोजिशन में बैठ के मीडिया कंट्रोल कर रही थी? ये हो सकता था? कंपनी का इस मुल्क पे ऐसा कंट्रोल है कि परिंदा पर नहीं मार सकता उनकी मर्जी के बगैर, ये याद रखिएगा। तो अपोजिशन में बैठा नवाज शरीफ कैसे मीडिया कंट्रोल कर रहा था? ये सब माशी बाबों को ये हल्क बगलोल ला के बिठाता था। ये इसकी असल गद्दारी है। जब मुल्क में कोरोना था, ये मीडिया पे प्रोग्राम करवाता था कि इमरान खान पे एफआईआर करवाएंगे। ये साफियों को चाबी भरता था उनके अंदर कि जाके इमरान खान से सवाल करो कि अगर लॉकडाउन ना किया जो लोग मरेंगे जिम्मेदार तुम होगे। ये गलत फैसले दबाव डाल के करवाने के लिए मीडिया पे प्रोग्राम करवाता था। ये इस किस्म का गद्दार पाकिस्तान को चिपका था जो अपनी ताकत के नशे में, अपने मफादात के नशे में शुरू से इमरान खान की जड़ें काट रहा था। क्योंकि प्लान 1 ये था कि नवाज शरीफ को थोड़ा सा कट टू साइज करना है, शहबाज शरीफ बूट पॉलिशी को आगे लाना है, लेकिन इमरान खान को पहले इक्तदार में लाके जलील करके निकालना है ताकि इसका खेल हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो और हमारा जो इक्तदार है जो 75 साल से चल रहा है वो मुसलसल चलता रहे। इस प्लान पे अमल दरामद हो जाना था 2020 में, अगर कोरोना ना आ जाता तो। कोरोना आ गया, शहबाज शरीफ को उन्होंने बुला तो लिया लंदन से वापस कोरोना के दौरान, लेकिन तब्दीली नहीं कर सके क्योंकि हालात बहुत खराब हो गए थे। अभी भी इन्होंने कर दिया तबाह, यानी अभी कोरोना नहीं है, सिर्फ आलमी महंगाई उस पर इन्होंने तबाह कर दिया। कोरोना भी होता और आलमी महंगाई भी होती तो क्या होता? तो उस दौरान सर्टेन वजूहात की वजह से ये नहीं कर सके। लेकिन पहले कोरोना के दौरान इसने प्रोपेगेंडे किए, फिर जब इमरान खान मईशत को ठीक करना शुरू हो गए, ये प्रोग्राम करवाता था। ओ जी 1 करोड़ लोग बेरोजगार हो गए हैं, ओ जी 50 लाख जो है वो फलां हो गया है, ओ जी इतनी फैक्ट्रियां बंद हो गई, झूठ बोलता था। ये सारे प्रोग्राम ये हल्क बगलोल करवाता था। एलएनजी ज्यादा जो प्रोग्राम करता था, एलएनजी पे 1 कार्गो नहीं आया, 2 कार्गो नहीं आया। आपको पता है कि कोई भी स्पॉट पे कार्गो हम नहीं खरीद रहे, लेकिन आपको कोई प्रोग्राम नजर नहीं आएगा। ये सब उसके बूट पॉलिसी चमचे थे जो ये प्रोग्राम करते थे और अब भी करते हैं। सब कुछ वहीं से आता है। ये एक ही नर्सरी है जिसकी ये सारे पैदावार हैं। एलएनजी ज्यादा भी वहीं की पैदावार है और बाकी सारे भी जो आपको माशी बाबे नजर आ रहे हैं ये उन्हीं के कहने पे सारा कुछ करते थे। आपको अंदाजा है कि स्टॉक मार्केट इस बुरी माशी हालात में अब तक क्यों 40,000 पॉइंट से नीचे नहीं गई? कि स्टॉक मार्केट के सारे इन्वेस्टर जो हैं, जो हमारे बिजनेसमैन, जो सारे लोग हैं, ये सब उधर ही देखते हैं। ये भी बगलोलों की तरफ देखते हैं। अगर बगलोल साथ ना खड़े हो किसी हुकूमत के, आज स्टॉक मार्केट 30,000 पे आ जानी चाहिए थी, जो मैशत की सूरत हाल है। पता है क्यों खड़ी हुई है? उन्हें पता है कि इस इंपोर्टेड हुकूमत के पीछे बगलोल खड़े हुए हैं, इसलिए वो भी खड़ी हुई है। वरना जो माशी हालात हैं, स्टॉक मार्केट ने तबाह हो जाना था अब तक, सिर्फ एक वजह से रुकी हुई है।
آپ ذرا امیجن کریں, کوئی لاجک بنتا ہے, کوئی کامن سینس ہے کہ مارچ میں جو سٹاک مارکیٹ تھی تقریباً اب بھی اتنی ہی ہے, ڈالر تباہ ہو گیا, پیٹرول کی قیمت دیکھ لیں, مینوفیکچرنگ دیکھ لیں, ایکسپورٹس دیکھ لیں, پاکستان کا کوئی اشاریہ نکال کے دیکھ لیں معیشت کا تباہ, لیکن سٹاک مارکیٹ وہیں کھڑی ہے. کبھی تھوڑی سی نیچے بھی ہو جاتی ہے پھر واپس آ جاتی ہے, کیونکہ یہ سارے لوگوں کو ایک جگہ سے کنٹرول کیا جاتا ہے, ایک جگہ سے ڈنڈا دیا جاتا ہے. لیکن سٹاک مارکیٹ یہ اتنے عمران خان کے ساتھ تھے, لے کر آئے تھے جو, کہ یہ اس ٹائم انہوں نے سٹاک مارکیٹ نہیں کنٹرول کی جب عمران خان شروع میں آیا تھا اور واقعی ملک دیوالیہ ہو رہا تھا, جب ہمارے پاس زر مبادلہ نہیں تھا, جب ہم بھیک مانگتے پھر رہے تھے کبھی سعودی عرب سے کبھی یو اے ای سے. یہ ہے اصل غداری. پاکستان کی معیشت 6% پہ گرو کر رہی تھی اور یہ جھوٹی خبریں چلوا رہے تھے کہ معیشت تباہ کر دی ہے, غلط فیصلے کر رہا ہے عمران خان, غریب مر گیا, پیٹرول مہنگا ہو گیا. آپ کو پتا ہے 25 مارچ کو مفتاح اسماعیل یہ کہتا ہے ٹویٹ کر کے, آپ کو پتا ہے یہ بغلول کا خاص بندہ ہے مفتاح, یہ ٹویٹ کر کے کہتا ہے کہ جی 150 میں کیسے کوئی پیٹرول افورڈ کرے گا, 145-50 میں ٹویٹیں کر رہے تھے. لیکن اپریل میں آتی کہتے ہیں جی عمران خان نے تو غداری کر دی, پیٹرول سستا دے دیا. یہ ہے اصل غداری, یعنی معیشت کے ساتھ کھیلا گیا اس ملک کی. اور آج پتہ ہے کیا ہوا ہے, پاکستان کو جو دفاعی ضروریات کے لیے چیزیں باہر سے منگوانی پڑتی ہیں وہ بھی اب دفاعی ادارے نہیں منگوا سکتے جب تک وزارت خزانہ اوکے نہ کرے. مطلب جب تک IMF اوکے نہ کرے ہم اپنی دفاعی ضروریات پوری نہیں کر سکتے. آپ وزارت خزانہ سے اوکے کرانے کا آپ کو مطلب پتہ ہے, وزارت خزانہ جب تک IMF سے کچھ اوکے نہیں کرواتی وہ پیٹرول کی قیمت تک تبدیل نہیں کر سکتی. تو وہ کیا ملٹری بجٹ یا ملٹری کی جو سپینڈنگ جو دفاعی ضروریات ہوں گی وہ IMF سے پوچھے بغیر کریں گے؟ یہ ہے پاکستان کی سالمیت کا سب سے بڑا سودا جو 75 سالوں میں ہوا ہے. آج تک ایسی نوبت نہیں آئی کہ اس طرح ہوا ہو کہ دفاعی ضروریات کی کچھ بنیادی چیزیں بھی باہر سے لینی ہیں تو پہلے وزارت خزانہ سے اوکے کروانا ہے, اور آگے وزارت خزانہ نے ظاہر IMF سے اوکے کروانا ہے. ایسے تو نہیں ڈالر باہر بھیج سکتے. یہ تھی اصل غداری, جو معیشت کو سسٹمیٹک طریقے سے, کیونکہ عمران خان قبول نہیں تھا, رستے سے ہٹانا تھا. عمران خان بہت پاپولر ہو چکا تھا, پہلے RTS بٹھایا گیا نون لیگ کے لیے اور پیپلز پارٹی کو 5-7 سیٹیں ایکسٹرا دی گئیں, نون لیگ کو 15 سے 18 سیٹیں ایکسٹرا دی گئیں, PTI کی وہی سیٹیں کم کی گئیں. اس کے بعد بیانیہ بنایا گیا, ساری جماعتوں کو اکٹھا کیا گیا, بار بار لانگ مارچ لائے گئے, معیشت نہیں چلنے دی گئی. کرونا کے دوران شاندار کارکردگی کے باوجود جڑیں کاٹی گئی, میڈیا سے پروگرام کروائے گئے کہ دیکھیں جی عمران خان غلط کر رہا ہے, قتل کر دے گا لوگوں کو, اس کے غلط فیصلے ہیں. لمبے لمبے پروگرام کرائے گئے, ٹارگیٹڈ LNG پہ پروگرام کروائے گئے, جب سب کو پتا تھا ہمارے پاس زر مبادلہ نہیں ہے, ہم تھوڑا مینیج کر رہے ہیں, جان کے کروائے گئے پروگرام. 6% پہ گرو کر رہا تھا تب پروگرام کرائے گئے, اور اب آ کے یہاں آ گئے, اب سارے چپ ہیں. یہ تھی اصل غداری. رجیم چینج آپریشن تو غداری کی پیک تھی نا, لیکن غداری اصل یہ ہے یہاں سے شروع ہوئی تھی. اس کو سمجھ لیں تو آپ کو سارا کھیل سمجھ آ جائے گا. اور جو پہلی خبر میں نے آپ کو بتائی ہے نا کہ جو عمران خان کو رستے سے ہٹانے کے لیے کہ جی یہ پارٹی کی صدارت بھی نہ کرے, ان کو پتہ نہیں, ان کو لگ پتہ جائے گا ان کے ساتھ ہونا کیا ہے. ان کے سارے پلان ناکام ہوں گے. اور پنجاب کا اب آپ کو بتا دوں, یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم گورنر صاحب کہیں گے کہ جی آپ اعتماد کا ووٹ لیں. ادھر سے پرویز الہی جو ہے وہ عمران خان کو مشورے دے رہے ہیں کہ آپ ابھی نہ کریں. دیکھیں مجھے نہیں پتا پرویز الہی کی وفاداری کا, مجھے صرف اتنا پتا کہ کوئی لاجک نہیں مانتا کہ پرویز الہی عمران خان کو دھوکہ دیں گے, ورنہ اپنی سیاست وہ ختم کر لیں گے. انلیس عمران خان کو جان سے مارنے کا پلان ہے اور لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ 5-6 مہینے بعد لوگ شور ڈال کے خاموش ہو جائیں گے, اور وہ پلان تو ظاہر موجود ہے. عمران خان اس ملک کے طاقتور لوگوں کو قبول نہیں ہے, یہ بات اپنے ذہن میں بٹھا لیں. زید بیٹھا اوپر, بکر بیٹھا ہو, CEO 1 ہو 2 ہو 3 بدلتے جائیں, ان کو قبول نہیں ہے عمران خان, یہ تو ذہن میں رکھ لیں. لیکن میرا عمران خان کو مشورہ ہے کہ جس طرح انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم کھیلی ہے نا, ایک ڈیڈ پچ تھی راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں جو بنائی گئی تھی, انہوں نے شروع میں آ کے اگریسو کھیلا, پاکستان نے بیٹنگ کی, اچھا سکور کیا, لیکن انہوں نے دوسری اننگ میں پھر اگریسو کھیلا اور بڑی اگریسو ڈکلیریشن کی. یہ سرپرائز تھا سب کے لیے کہ یہ تو ٹارگیٹ اس بیٹنگ پچ پہ ہو بھی سکتا ہے, اور ہو بھی جاتا. ہماری بیٹنگ اگر اچھی ہوتی, اگر ہمارے کوالٹی بیٹسمین ہوتے, ہمیں یہ چیز کر لینا چاہیے تھا. کوئی مشکل ٹارگیٹ نہیں تھا. جو انگلینڈ ہے اس کے بہادرانہ فیصلوں کی وجہ سے انگلینڈ جیت گیا میچ. آپ نے اب تک بہت سے بہادرانہ فیصلے کیے ہیں. اب آپ کو کچھ لوگ ڈرا رہے ہیں کہ ابھی اسمبلی نہ توڑیں ورنہ جیل میں آپ کو ڈال دیں گے. یہ انہوں نے کرنا ہے, یہ پلان کا حصہ ہے. اسمبلی ان کو نہیں روک سکتی, ان کو پاکستان کی سپریم کورٹ بھی نہیں روک سکتی, اور ابھی تو ایکٹیولی وہ اس ساری غداری میں شامل ہیں جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں صاحب فروری سے. آپ کو حکومت میں ہونا نہ ہونا اب ایک برابر ہے, کیونکہ رجیم چینج آپریشن اگلے سٹیپ میں ہے. یا تو یہ بیک آف کریں گے یا یہ بڑھا دیں گے. بڑھا دیا تو کوئی حکومت نہیں بچا سکے گی کسی کو بھی, لیکن اگر آپ حکومت توڑیں گے نا تو ان کے پاس کوئی آپشن نہیں رہے گا الیکشن میں جانے کے علاوہ. ورنہ یہ جو ایک فیک سسٹم بنا ہوا ہے یہ چل نہیں سکتا. اس ملک کی معیشت جس نیچ پہ پہنچی ہوئی ہے یہ چل نہیں سکتا. آپ نے کوشش کر لی ہے. اسمبلی میں سمجھتا ہوں کہ اگلے ہفتے کے دوران آپ کو توڑ دینی چاہیے. 20 مارچ تک انتظار نہیں کرنا چاہیے, اور 20 دسمبر تک یعنی 20 مارچ تک الیکشن ہو جائیں.
یہ انتظار نہیں آپ کو کرنا چاہیے، بلکہ آپ کو اگلے ہفتے کے اینڈ تک اسمبلی توڑ دینی چاہیے۔ مجھ پہ ہو تو میں کہوں گا کہ آج ہی اسمبلی توڑ دینی چاہیے۔ ان کو ٹائم نہ دیں، دشمن کو ٹائم دینا، اور وہ بھی پاکستان کا سب سے آرگنائزڈ مافیا آپ کے خلاف ہے، یہ سمجھ لیں۔ یہ پاکستان کا سب سے آرگنائزڈ مافیا ہے۔ ایک فرد واحد اس ملک میں اتنا طاقتور ہے انفارچونیٹلی جتنا امریکہ میں امریکہ کا صدر بھی طاقتور نہیں ہے، اس کو بھی کچھ بل پاس